أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. والنجم إذا هوى، قسم ہے ستارے کی جبکہ وہ گرے. اور عجیب بات یہ، مشابہت یہ ہے کہ اگلی سورت جو ہے اقتربت الساعة وانشق القمر، چاند کا پھٹ جانا، دو ٹکڑے ہو جانا، یہاں ستارے کا گرنا. والنجم اذا ہوا، قسم ہے ستارے کی جبکہ وہ گرتا ہے. یہ ہوا کے ساتھ، ہوا جو بنتا ہے فعل ماضی، تو ہوا یہوی کہتے ہیں گرنا، نیچے کو اترنا. اور ہوا یہوا اس کے بعد یہ ہوا نفس، خواہش نفس، اس سے مضارع یہوا بنتا ہے. والنجم اذا ہوا، جب قسم ہے ستارے کی جب وہ گرے. ما ضل صاحبكم وما غوى. ما ضل صاحبكم وما غوى، ستارہ گرتا ہے، گر سکتا ہے، تمہارا یہ ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ بھٹک سکتا ہے نہ گمراہ ہو سکتا ہے. ما ضل صاحبكم وما غوى، نوٹ کیجئے گا، یہ اس کا مسنہ جو ہے اس مضمون کا آپ کو ملے گا آخری پارے میں، سورہ تکویر میں، وہاں بھی صاحبكم کا لفظ آیا ہے. وما صاحبكم بمجنون ولقد راه بالافق المبين وما هو على الغيب بظنين وما هو بقول شيطان رجيم. اصل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حضرت جبرائیل کو دیکھا ہے، ایک تو یہ کہ جب حضرت جبرائیل وحی لے کر آتے تھے تو آپ کو نظر تو کچھ نہیں آتا تھا، فرشتہ نظر تو نہیں آتا تھا، وہ تو عرض کیا کہ وہ تو ایک عالم امر کی شے ہے، اور جو حضور کی شخصیت میں جو عالم امر کا حصہ ہے روح، اس پر براہ راست اس کا نزول ہے، وہ آنکھوں سے نظر نہیں آتا تھا. اس وحی کو آپ اپنے ان کاموں سے نہیں سنتے تھے، وہ تو نغمہ وہی ہے نغمہ کہ جس کو روح سنے اور روح سنائے. اور ویسے جب حضرت جبرائیل آتے تھے انسانی شکل میں، وہ ایک بالکل دوسری شکل ہے. وہ تو یہ کہ حضرت داحیہ قلبی جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بہت حسین صحابہ میں سے، بہت صحیح حسین انسان تھے، ان کی شکل میں بالعموم ان کی صورت میں حضرت جبرائیل آتے تھے، لیکن وہ وحی نہیں شمار ہوتی. ہم نے ام السنہ، وہ حدیث جس میں جبرائیل آئے اور حضور نے فرمایا جبرائیل تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے، لیکن وہ قرآن میں نہیں ہے، ام السنہ ہے، وہ ام القرآن نہیں ہے. البتہ یہ کہ حضرت جبرائیل کو ان کی اصل ملک کی شکل میں حضور نے اپنی ان آنکھوں سے دو مرتبہ دیکھا ہے. ایک مرتبہ بالکل آغاز میں، جبکہ حضرت جبرائیل جو ہیں ایسے ظاہر ہوئے، حضور اتر رہے تھے غار حرا سے، جبل نور سے، تو آپ کو آواز آئی یا محمد. یہ پہلی وحی کے بعد جو فترت ہوئی ہے، کچھ عرصے کے لیے وحی رکی رہی، اس وقت واقعہ پیش آیا. آپ نے سامنے دیکھا، پیچھے دیکھا، کوئی نہیں، نظر کوئی نہیں آیا. پھر تھوڑی دیر آپ چلے گئے، شاید مجھے کوئی دھوکا لگا ہے، ایسی میں نے سنا ہے، کوئی آواز نہیں تھی. پھر آیا یا محمد، پھر دیکھا دو تین مرتبہ، کوئی نظر نہیں آیا، کچھ خوف سا محسوس ہوا. تیسری مرتبہ یا محمد، تو اچانک حضور کی نگاہ اوپر اٹھی، تو حضرت جبرائیل فرشتے کی جو اصل شکل ہے اس میں وہ تھے افق پر، اور پورا افق بھرا ہوا تھا. تو اصل ملک کی صورت میں حضرت جبرائیل کو حضور نے اس وقت دیکھا، اور ایک دیکھا ہے پھر عند سدرۃ المنتہا، شب معراج میں، جب ساتھ آئے ہیں لے جانے کے لیے انسانی شکل میں تھے، کوئی سواری بھی ایسی تھی جس کو کہ براق کہا جاتا ہے، وہ بھی محسوس سے تھی، لیکن یہ کہ جہاں انہوں نے کہا ساتویں آسمان پہ جا کر کہ بس اب آگے میری، اب آگے آپ کو اکیلے جانا ہے، اس سے آگے اگر میں گزرا میرے پر جل جائیں گے، بے سوزے تجلا بے سوزے پرم، اگر یکسرے موئے برتر پرم، اگر میں نے اب اس سے آگے ایک بال برابر بھی میں آگے بڑھا تو میرے پر جل جائیں گے، اب آگے آپ کا کام. اس وقت بھی وہ ان کی اصل شکل میں ظاہر ہوئی حضرت جبرائیل علیہ السلام. یہ بات اس لیے ضروری ہے کہ جیسے محدثین جو ہیں وہ اس کی تحقیق کرتے ہیں کہ حضور سے کس نے سنا، اس سے جو روایت کر رہا ہے کہ میں نے اس صحابی سے سنا جو تابعی ہے، آیا ان کی ملاقات بھی ثابت ہے کہ نہیں. تابعین کے طبقے کا ایک شخص وہ ہے کہ جس کی عمر ابھی 6 برس کی تھی کہ وہ صحابی فوت بھی ہو گئے، اور وہ کہہ رہا ہے میں نے ان سے سنا،
تو پھر وہ حدیث جو ہے محدثین اس کو قبول نہیں کریں گے. تو دیکھتے ہیں کہ لنک جو ہے مضبوط ہونا چاہیے. روایت ہے نا ان فلاں ان فلاں ان فلاں, حضور سے فلاں صحابی نے سنا, اس نے سنا, اس تابعی نے سنا, یہ لنک جو ہے یہ ملاقات ثابت ہونی چاہیے. تو چونکہ جو حدیث اللہ ہے, یہ قرآن کیا ہے؟ حدیث اللہ, یہ حدیث ہے. احسن الحدیث اللہ الذي انزل احسن الحدیث کتابا متشابها مثاليه, یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ زمر میں. اس حدیث کا, یہ حدیث اللہ, اللہ سے کس نے سنا؟ جبرائیل نے. جبرائیل سے کس نے سنا؟ محمد نے. تو ان کی ملاقات ثابت ہے. اصل ملک کی شکل میں حضرت جبریل کا دیکھا جانا اس اعتبار سے بہت اہم ہے, اس لنک کو اسٹیبلش کرنے کے لیے اس کو یہاں پہ بیان کیا جا رہا ہے. ما ضل صاحبکم وما غوا, تمہارے یہ ساتھی ہیں لوگوں, یہ محمد نہ بہکے ہیں اور نہ بے راہ ہوئے ہیں, نہ بھٹکے ہیں. وما ينطق عن الهوى, وما ينطق عن الهوى, اور یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں اپنے جی سے نہیں کہہ رہے, خواہش نفس سے نہیں کہہ رہے. ان هو الا وحی یوحا, ان هو الا وحی یوحا, نہیں ہے یہ مگر وحی جو ان کی طرف کی جا رہی ہے. علمه شدید القوى, علمه شدید القوى, انہیں تعلیم دی ہے, سکھایا ہے اس نے جو بہت طاقتور والا ہے. یہاں حضرت جبرائیل ہیں جو مراد ہیں. علمہ شدید القوا, یہ قرآن کس نے سکھایا محمد کو؟ شدید القوا, ذو مرت فاستوى, ذو مرت, وہ بڑا زور آور ہے, فاستوى وہ سیدھا ہوا, وہو بالافق الاعلى, وہو بالافق الاعلى, اور افق اعلیٰ کے اوپر وہ محمد کو نظر آ رہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. ثم دنا فتدلا, ثم دنا فتدلا, پھر ذرا نیچے کو لٹکا, قدیم آیا. فکان قاب قوسین او ادنا, فکان قاب قوسین او ادنا, اور پھر وہ اتنے قریب آ گیا کہ جیسے دو کمانوں کا فاصلہ ہو یا اس سے بھی قریب. فأوحى إلى عبده ما أوحى, فأوحى إلى عبده ما أوحى, پھر اس نے وحی کی اللہ کے بندے کی طرف جو وحی کی. وہ وحی کون سی تھی؟ وہ ہے اصل میں وحی رسالت. وحی نبوت جو تھی وہ تو شروع میں آ چکی, اس کے بعد یہ فترت ہو گئی تھی, کچھ وقفہ پڑ گیا تھا. شروع میں وحی جس سے کہ حضور کی نبوت کا ظہور ہوا ہے وہ تو ہے اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. لیکن اب یہ سورہ مدثر کی آیات اس وقت نازل ہوئی, یا ایھا المدثر, جب حضور گھر آ گئے اور پھر آپ نے اپنی اہلیہ سے کہا, خوف زدہ تھے جو بھی منظر دیکھا تھا, ملک کی شکل, فرشتے کی شکل, اب وہ تو حضور ہی نے دیکھا جو دیکھا, ہم تو نہیں سمجھ سکتے کہ آپ نے کیا دیکھا. لیکن یہ کہ اس کے بعد آپ آئے, آپ نے کہا مجھے کمبل اڑا دو, لحاف اڑا دو, لحاف اڑ کر آپ لیٹ گئے, تو پھر وہ وحی, یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر, اے لحاف بری پڑھ کر لیٹنے والے کھڑے ہو جاؤ, خبردار کرنا شروع کر دو لوگوں کو. اور تمہاری اس دعوت کا نقطۂ آغاز تو انذار ہے, اور اس کا ہدف دنیا میں تکبیر رب ہے, رب کو بڑا کرو, اس کی بڑائی منواؤ, اس کی بڑائی نافذ کرو. اس کا نقشہ کھینچا گیا ہے. علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسین او ادنى. ما كذب الفؤاد ما راى, ما كذب الفؤاد ما راى, جو کچھ انہوں نے دیکھا ان کے دل و دماغ نے اسے جھٹلایا نہیں, یعنی کہا کہ نہیں یہ کیا ہے. دیکھیں ایسا ہوتا ہے کہ غیر معمولی سی بات آپ دیکھیں تو ایک شخص ہو جاتا ہے, میں خواب دیکھ رہا ہوں یا حقیقت دیکھ رہا ہوں. آنچ نہیں بیرین بیداری تو یارم یا بے خواب, اے اللہ جو میں دیکھ رہا ہوں یا ہم دیکھ رہے ہیں, یہ بیداری میں دیکھ رہے ہیں یا خواب میں دیکھ رہے ہیں, تو غیر متوقع چیز. لیکن نبی کو کوئی شک نہیں ہوا, ما کذب الفؤاد ما رآ, یکسوئی کے ساتھ دل و دماغ اور جو بھی آپ کی آنکھ دیکھ رہی تھی ان میں کوئی کانفلکٹ نہیں تھا. افتمارونہ علی ما یرا, تو کیا تم اس سے جھگڑتے ہو اس چیز پر کہ جسے وہ دیکھ رہا ہے؟ اقبال نے کہا نا کہ قلندر ہرتے گوید دیدہ گوید,
جو شخص اپنا دیکھی ہوئی چیز بیان کر رہا ہے تم اس سے جھگڑ رہے ہو، تمہارے لیے تو وہ ایک غیب کی خبر ہے، اس نے تو دیکھا ہے. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى، وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى، اس نے تو ایک مرتبہ اور بھی دیکھا. کہاں دیکھا؟ عِندَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى، عِندَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى، شبِ معراج میں سدرۃ المنتہا. کوئی بیری کا درخت ہے، وہ کیسی بیری ہے؟ ساتویں آسمان کی بیری. وہ آخری حد ہے، مخلوق کوئی اس سے آگے نہیں جا سکتی. اس سدرۃ المنتہا، منتہا نہایت، حد، جہاں کی حد ہو گئی، وہاں تک حضور پہنچے ہیں، سدرۃ المنتہا تک. عندها جنۃ المأوى، اندہا جنت الماوا، اور سب سے اونچی جنت ہوگی جنت الماوا، وہ اس کے قریب ہی ہے، وہ بھی ساتویں آسمان پر ہے. یہ تو درجہ بدرجہ ترقی ہوتی جائے گی نا. پہلی ضیافت جو ہے، پہلی نزل جو ہے، وہ تو اسی زمین پر ہو جائے گی، پھر جو ترقی ہوگی اپنے اپنے مدارج، اپنے اپنے مراتب، اپنے اپنے مقامات، اپنے اپنے ایمان کی گہرائی، اپنے اپنے اعمال صالحہ، اپنا اپنا انفاق مال و جان، اس کے حوالے سے درجے ہوں گے. اذ یغشا السدرۃ ما یغشا، اذ یغشا السدرۃ ما یغشا، جبکہ ڈھانپے ہوئے تھا اس بیری کو جو ڈھانپے ہوئے تھا. تمہیں کیا بتائیں کیا ڈھانپے ہوئے تھا، تم نہیں سمجھ سکتے. دیکھیے کس طریقے سے، اذ یغشا السدرۃ، کوئی انوار الہیہ کا کوئی ایسے ایسا نزول ہے وہاں جو زبان سے ادا نہیں ہو سکتا، کوئی الفاظ نہیں ہے کہ جو ان کی تعبیر کر سکے، اس پر انوار الہیہ کا کوئی نزول ہے. اذ یغشا السدرۃ ما یغشا، جبکہ چھایا ہوا تھا اس بیری کے اوپر جو چھایا ہوا تھا، جبکہ ڈھانپا ہوا تھا اس بیری کو جس میں ڈھانکا ہوا تھا. ما زاغ البصر وما طغى، ما زاغ البصر وما طغى، نبی کی آنکھ اس وقت نہ کج ہوئی نہ حد سے بڑھی. یہ دو انتہائیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ آپ کسی انٹینس لائٹ کو فیس نہ کر سکے تو نگاہ ہٹائیں گے آپ، یا جھپک لیں گے، فیس نہیں کر سکتے اگر آپ میں ہمت نہیں، استعداد نہیں ہے. نبی کا ظرف اتنا تھا کہ ان انوار الہیہ کا براہ راست مشاہدہ کیا ہے، اور نگاہ آپ کو ادھر ادھر کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئی. لیکن طغیٰ ایک حد ادب بھی ہوتا ہے جس سے آگے انسان کو نہیں جانا چاہیے. نگاہ جو ہے اس نے بے ادبی کی روش بھی اختیار نہ کی. علامہ اقبال نے، واقعہ یہ کہ اس آیت کو میں نے سمجھا علامہ اقبال کے ایک شعر سے، اور اکثر و بیشتر لوگ نہیں سمجھ سکے اس آیت کو. ذوق و شوق کے نام سے جو ان کی نظم ہے بال جبریل میں، وہ میرے نزدیک ان کے شاعرانہ جو ان کی استعداد ہے اس میں بلند ترین نظم ہے وہ. جہاں تک پیغام ان کا جو ہے امت مسلمہ کے لیے، اس کے لیے ابلیس کی مجلس سے شورا وہ کلائمیکس ہے، اور وہ ہے بھی ان کے آخری زمانے کی نظم ہے، سن 36 میں انہوں نے کہی ہے. اس کے بعد تو بیماری اتنے رہے ہیں، بہت کم اشعار کہے. لیکن اس میں ذوق و شوق میں ایک شعر ہے، عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا، عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا، گرچہ بہانہ جو رہی میری نگاہ بے ادب، میری نگاہ بے ادب بہانہ تلاش کرتی رہی کہ میں مشاہدہ براہ راست کروں، حالانکہ عین وصال ہے اس وقت، لیکن یہ کہ میرے اندر حوصلہ نہ تھا کہ میں حسن کا براہ راست مشاہدہ کر سکوں. عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا، گرچہ بہانہ جو رہی میری نگاہ بے ادب. یہاں ان دونوں چیزوں کے برعکس بات ہے جو اقبال اپنے بارے میں کہہ رہا ہے. میں تو بے ادب بھی ہوں، اور میں تو چاہتا تھا کسی طریقے سے حد ادب سے تجاوز کر کے دیکھوں، لیکن میرے اندر تو حوصلہ نہیں تھا. محمد میں وہ حوصلہ تھا، دیکھا ہے، براہ راست دیکھا ہے، نگاہ جما کر دیکھا ہے، لیکن ایک حد سے تجاوز نہیں کیا، حد ادب کے اندر رہے. لقد رآ من آیات ربه الكبرى، لقد رآ من آیات ربه الكبرى، دیکھا انہوں نے اپنے رب کی عظیم ترین آیات کو. اب وہاں جا کر جو مشاہدہ ہوا ہے وہ تو اللہ کی عظیم ترین آیات کا ہے، اور اسی سے در حقیقت دلیل ہے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جو قول ہے،
شب معراج میں بھی حضور نے اللہ کو نہیں دیکھا، اللہ کی عظیم ترین آیات کو دیکھا جو تجلی تھی اس وقت اللہ کی. حضرت عائشہ صدیقہ کا کہنا تو یہ کہ نور اللہ یرا، وہ نور ہے، دیکھے کیسے جا سکتا ہے. بہرحال وہاں بھی قرآن جو کہہ رہا ہے وہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ اللہ کو دیکھا، نہیں. جیسے کہ وہ جو شب معراج میں پہلا سفر کا حصہ تھا زمینی، مسجد حرام سے مسجد اقصی تک، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا، وہاں پر بھی اللہ نے اپنی آیات کا مشاہدہ کرایا. لیکن وہ زمینی آیات ہیں اللہ کی، وہ برکات جو ہیں زمینی ہیں. یہ تجلی جو ہو رہی ہے، یہ ہو رہی ہے سدرۃ المنتہا پر، آخری حد ہے، مخلوق کی آخری حد ہے. اس سے آگے کہیے حرم ہے، حریم ذات ہے اللہ کی، جس میں کسی غیر کا کوئی دخل ممکن نہیں. اس حد پر جا کر جو وہاں تجلیات باری تعالیٰ تھے ان کا مشاہدہ کیا. افرأيتم اللات والعزى، اب یہاں مضامین وہی شروع ہو گئے ہیں جو مکی صورتوں کے ہیں. تو کیا تم نے دیکھا ہے، دیکھو تو اور غور تو کرو، تم لوگوں تم نے اللات اور عزى کے بارے میں غور کیا؟ اور مناۃ الثالثۃ الاخرى، مناۃ الثالثۃ الاخرى، تم نے یہ تین دیویاں بنا رکھی ہیں. الکم الذکر ولہ الانثى، الکم الذکر ولہ الانثى، کیا تمہارے لیے تو مذکر بیٹے تمہیں پسند ہیں اور اسے تم نے بیٹیاں الاٹ کی. تلک اذا قسمۃ ضیزا، تلک اذا قسمۃ ضیزا، یہ تو بڑی بھونڈی تقسیم ہے جو تم نے کی ہے. تو خود اپنے لیے بیٹے پسند ہیں، اللہ کو الاٹ بھی کیے تو بیٹیاں، اور ان کی حقیقت کوئی ہے ہی نہیں. ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان يتبعون الا الظن وما تهوى الانفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. ان هي الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم، یہ کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کچھ نام ہیں جو دھر لیے ہیں تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے. ما انزل اللہ بها من سلطان، اللہ نے ان کے لیے کوئی سند نہیں اتاری. ان یتبعون الا الظن وما تهوی الانفس، یہ نہیں پیروی کر رہے مگر اپنے صرف ظن کی، اپنے گمان کی، ظن و تخمین، اٹکل پچو، یا تهوی الانفس جو خواہش نفس ہے، وشفل تھنکنگ ہے، انہوں نے کچھ چیزیں بنا لی ہیں اپنی خواہشات ہی کو عقائد کی شکل دے دی. ولقد جاءهم من ربهم الهدى، جبکہ ان بدبختوں کے پاس ان کے رب کی طرف سے یہ الہدا آ گیا، قرآن آ گیا، محمد آ گئے. أم للإنسان ما تمنى، أم للإنسان ما تمنى، کیا انسان کو مل جائے گا جس کی وہ آرزو کرتا ہے. فللہ الآخرة والأولى، فللہ الآخرة والأولى، آخرہ اور اولا، اولا دنیا، سب اگلا پچھلا، آخرہ اور دنیا سب کا اختیار مطلق اللہ کے ہاتھ. وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى. وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا، اور کتنے ہی فرشتے ہیں آسمانوں میں کہ ان کی شفاعت ان کے کسی کام نہیں آئے گی. وہ شفاعت کر رہے ہیں لِلَّذِينَ آمَنُوا، اے اللہ ان کو بخش دے جو ایمان لائے، ان کے حق میں کوئی شفاعت نہیں کرے گا. جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں سورہ غافر میں، سورہ مومن میں، فرشتے جو ہیں یستغفرون لمن فی الارض، زمین والوں کے لیے استغفار کرتے ہیں، لیکن ان کے لیے کوئی سفارش نہیں ہے. لا تغنی شفاعتهم شیئا الا من بعد ان یأذن اللہ لمن یشاء ویرضى، وہ تو جس کے لیے اللہ اجازت دے گا، چاہے گا، اس کو اجازت ہوگی تو اس کو فائدہ پہنچے گا. ان
الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. یہ لوگ کہ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے انہوں نے فرشتوں کے نام رکھ دیے ہیں مؤنث، یہ فرشتوں کے نام پر انہوں نے اپنے خیال کے مطابق یہ دیویاں جو ہیں وہ گھڑ لی تھی. وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا. ما لہم بہی من علم، ان کے پاس کوئی علم نہیں، کوئی دلیل نہیں، نہ اپنی دلیل اور نہ کوئی اللہ کی اتاری ہوئی کسی کتاب سے کوئی سند. ان یتبعون الا ظن، وہ نہیں پیروی کر رہے مگر صرف ظن کی، گمان کی. وان الظن لا یغنی من الحق شیئا، اور ظن جو ہے وہ حق سے انسان کو مستغنی نہیں کر سکتا. حق وہ ہے جو آ رہا ہے اللہ کی طرف سے، جو وحی کیا جا رہا ہے، یا پھر یہ ہے کہ انسان کا وہ علم ہے کہ جو ان سمع والبصر والفؤاد، اس سے جو حاصل ہو رہا ہے، اس کی آبزرویشن ہے، اور یہ سینس ڈیٹا کو پروسیس کر کے نتیجہ نکالتا ہے عقل سے، وہ علم ہے. علم و علمان، یا علم وہ ہے ایکوائرڈ نالج، اور یا علم یہ ہے جو ریویلڈ نالج ہے، باقی ظن و تخمین کی کوئی حیثیت نہیں. فَأَعْرِضْ عَمَّن تَوَلَّى عَن ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. فعارض امن طول، تو اے نبی جو پوچھ بول رہا ہے روح گردانی کر، آپ بھی اس سے ذرا اعراض کر لیجئے، آپ بھی اس کے زیادہ درپے نہ ہوں، زیادہ پیچھا نہ کریں ان کا. ان ذکر نہ، جس نے پوچھ موڑ لی ہے ہمارے ذکر سے. ولم یرد الا الحیات الدنیا، اور اس کا کوئی مقصد نہیں سوائے دنیا کی زندگی کے، اس نے مطلوب بنایا دنیا کی زندگی. وہ ہم سورہ بنی اسرائیل میں پڑھ چکے ہیں یہ مضمون، من کانا یرید العاجلہ اجلنا لہو فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا لہو جہنم یصلاها مذموما مدحورا ومن اراد الآخرة وسعى لها سعیہا وهو مؤمن فاولئک کان سعیہم مشکورا. تو یہ لوگ جو ہے طالب ہیں دنیا کے صرف. ذلک مبلغهم من العلم ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وهو اعلم بمن اهتدى. ذالک مبلغهم من العلم، یہ ان کے علم کی رسائی یہیں تک ہے، اس سے آگے ان کے ذہن اتنے چھوٹے ہیں، ان کا ظرف اتنا تنگ ہے کہ آخرت کا علم جو ہے وہ ان کے ذہنوں میں آئی نہیں رہا. حالانکہ ذرا وسعت ظرف ہو تو انسان سوچے کہ کیا بس یہی دن عمر دراز مانگ کے لائے تھے، چار دن دو آرزو میں کٹ گئے، دو انتظار میں، کیا یہ زندگی ہے؟ اشرف المخلوقات، مسجود ملائک، اور زندگی یہ 30-40-50 برس. تو اسے پیمانہ روز و فردا سے نہ لاپ جاویداں ہر دم جواں پہم دواں ہے زندگی، وہ زندگی تو بہت طویل ہے. ذالک مبلغہم من العلم، یہ دنیا ہی کے اندر الجھ کر رہ گئے، یہی ان کی پہنچ ہے، رسائی ان کی علم میں اور فہم میں یہیں تک ہے. ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ، یقیناً آپ کا رب خوب جانتا ہے ان کو بھی کہ جو اس کی راہ سے بھٹک گئے. وہ اعلم بمن اهتدى، اور وہ خوب جانتا ہے ان کو بھی جو ہدایت پر ہیں. وللہ ما فی السماوات وما فی الارض لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا ويجزي الذين احسنوا بالحسنى. وللہ ما فی السماوات وما فی الارض، اور یقیناً اللہ ہی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں. لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا، تاکہ وہ بدلہ دے ان کو جنہوں نے سیئات کمائی ہیں، برائی کمائی کی ہے، بری کمائی کی ہے، ان کو برا بدلہ ملے. وجزی الذین احسنوا بالحسنى، اور بدلہ دے وہ ان کو جنہوں نے نیک کام کیے، اچھے کام کیے، اچھائی کا بدلہ. الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم ان ربک واسع المغفرہ
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. دیکھیے تیسری مرتبہ وہ مضمون آ رہا ہے، بڑے بڑے گناہ ان سے بچو، کبائر سے بچو، پہلے یہ طے کرو. اصل میں تو ان کا مرحلہ اثر کرنا مشکل ہے، ہوتا کیا کبائر میں سے کسی ایک کو تو آدمی کہتا مجبوری ہے جی کیا کرو، اس میں تو ملوث ہے، اب سود کے بغیر تو نہیں ہے صاحب، فیکٹری چلانی ہے، مل چلانا کیسے ہوگا، لہٰذا یہ تو میری مجبوری ہے. ملازم کہے گا رشوت کے بغیر تو گزارا نہیں ہوتا، کہاں سے میں بچوں گی تعلیم کا بندوبست کروں، کہاں سے لاؤں، مکان کا کرایہ کہاں سے دوں. ایک دفعہ میں جا رہا تھا وابڈا ہاؤس میں، آڈیٹوریم میں، وابڈا آڈیٹوریم میں ایک سیرت کی تقریر تھی میری، تو جو مجھے گاڑی لینے آئی اس کے ڈرائیور کو میں نے دیکھا کہ بڑا نوجوان سمارٹ تھا، تو میں نے اس سے گفتگو ایسے درمیان میں کی، تو میں نے کہا کہ بھائی کوئی تیل ویل بیچتے تو نہیں ہو؟ کیوں جی بیچتے ہیں، ضرور بیچتے ہیں، دھڑلے سے بیچتے ہیں اور ان کو بتا کے بیچتے ہیں، اور ہم ان سے کہتے ہیں کہ ذرا جو تنخواہ آپ ہمیں دے رہے ہیں اس میں ہمیں ایک کمرے کا مکان لاہور میں لے دیں، پھر ہم تیل نہیں بیچیں گے. دلیل ہے تو بہرحال کبائر کو تو آدمی نے کر لیا کسی نہ کسی دلیل سے اپنے لیے جائز. بھائی اگر نہیں ہوتا گزارا تو تم چھابڑی لگاؤ نا، چھابڑی والا تو لے آتا ہے شام تک، جو اینٹیں ڈھو رہا ہے وہ بھی شام کو 60 روپے لے رہا ہے، تو 70 روپے لے رہا ہے، 100 روپے لے رہا ہے، کیوں ڈرائیوری کر رہے ہو، کیوں حرام خوری کرتے. لیکن نہیں، کبائر کو تو ایک ایک نسب نے اپنے لیے ایک گناہ تو جو ہے حلال کیا ہوا ہے، اب سارا زور آیا کہ صغائر کے اوپر، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر، اسی پر بحثیں ہیں، اسی پر من دیگرم تو دیگری، تم اور ہو میں اور ہوں، تم نے یہ آمین زور سے کہہ دی تم اور ہو گئے میں اور ہوں، تم نے رفع دین کر دیا تم کوئی اور ہو، کوئی اور مخلوق کی کوئی اور ہو، کہیں شاید مریخ سے آ گئے ہو، اور مسجد سے نکلے تو مسجد کو دھویا جائے گا. یہ تو فرمایا الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش، وہ لوگ کہ جو بڑے بڑے گناہوں سے اور فحش سے، بے حیائی سے بچتے رہے. الا اللمم، ہاں کبھی کوئی چھوت لگ گئی تھوڑی سی، کوئی صغائر، مراد یہاں پر صغائر ہے، لمم یہاں صغائر کے لیے. ان ربک واسع المغفرہ، دیکھیے واسع کا لفظ آ گیا، واسع ثلاثی مجرد میں اسم فاعل ہے، اور وہ ہے موسع، کسی اور شے کو وسعت دینے والا. وانا لموسعون، ہم ابھی اس کو وسعت دیں گے. ان ربک واسع المغفرہ، یقیناً آپ کا پروردگار جو ہے بہت بہت وسیع مغفرت والا ہے. وہ عالم بکم، اور وہ تمہیں خوب جانتا تھا، اس وقت بھی انشاکم من الارض، جبکہ تمہیں زمین سے اس نے اٹھایا، تمہاری تخلیق کا مادہ جو ہے وہ مٹی سے جب تم آغاز کیا. وہی تل تم جن میں تم فی بطون امہاتکم، اور وہ اس وقت بھی تمہیں دیکھ رہا تھا اور تم سے واقف تھا جبکہ تم اپنی ماؤں کے پیٹوں میں جنین کی شکل میں تھے. فلا تزکو انفسکم، تو اپنے آپ کو بڑا مزکا اور بہت نیک اور بہت متقی نہ سمجھو. اللہ کو معلوم ہے، اللہ عالم بمن اتقا، وہ عالم بمن اتقا، وہ خوب جانتا ہے جو تقوی والا ہے. وہی مثال آئے گی، تھوتھا چنا باجے گھنا، جہاں حقیقت تقوی نہیں ہوتی وہ مظاہر تقوی پر بہت زور ہوتا ہے، حقیقت تقوی ہے نہیں، حرام خوری ہے، لیکن یہ کہ مظاہر تقوی کے اوپر زور اس لیے دیا جائے گا، چھوٹی چیزوں کے اوپر امفیسس اس لیے ہوگا. فلا تزکو انفسکم، نہ اپنے آپ کو سمجھو بڑے متقی اور بڑے پاک اور بڑے پاک باز. افرأیت الذی تولی، تو کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے پیٹھ موڑ لی. وأعطى قليلا وأكدا، وأعطى قليلا وأكدا، دیا تھوڑا سا اور پھر سخت ہو گیا. یہاں در حقیقت عام خیال یہی ہے، میری رائے بھی یہی ہے کہ ولید بن مغیرہ کا تذکرہ ہے، وہ قریب آ گیا تھا ایک وقت میں، یہ تذکرہ تفصیل سے آئے گا سورہ مدثر میں، معلوم ہوتا تھا کہ اب وہ ایمان کے بہت قریب ہے، لیکن پھر ایک دم سخت ہو گیا، پھر وہ عصبیت یا اپنی چودراہٹ کا خیال جو ہے وہ ایک دم نرمی پیدا ہوئی تھی. آتا خلیلا واقدا، عندہ علم الغیب فہو یرا، عندہ علم الغیب فہو یرا، کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے جسے وہ دیکھ رہا ہے.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى أم لم ينبأ بما في صحف موسى کیا اسے یہ بات خبر نہیں پہنچ چکی کیا اس کو نہیں بتا دیا گیا جو صحف موسیٰ میں تھا وابراہیم الذی وفا اور ابراہیم کے صحیفوں میں تھا جس نے پورا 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 وفا کر دی اپنی ہر پوری وفا کی انتہا کر دی اپنے پروردگار کے ساتھ وفا تو صحف ابراہیم اور موسیٰ یہ آخری پارے میں بھی سورۃ الاعلیٰ میں آئے گا اور یہ ہے جو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ صحف ابراہیم کہاں ہے صحف موسیٰ تو فرسٹ فائیو بکس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ لیکن وہ کہاں ہے صحف گمان ہے میرا واللہ عالم کہ ہندوستان میں جو ہندوؤں کے اپنشدز ہیں وہ صحف ابراہیم کی بگڑی ہوئی شکلیں ہیں واللہ عالم گمان کے درجے میں اس میں حضرت موسیٰ کے صحیفوں میں اور ابراہیم کے صحیفوں میں کیا بات تھی اَلَّا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَا اللہ تذر وادر تم وزرا اخرا کہ نہیں اٹھائے گی کوئی جان کسی دوسری جان کے بوجھ کو ہر شخص کو اپنی رسپانسبلٹی خود اپنی اکاؤنٹیبلٹی کو فیس کرنا ہوگا خود جواب دہی کرنی ہوگی جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مریم میں وکلہم آتی ہے یوم القیامت فردا ہر شخص اللہ کی عدالت میں آئے گا قیامت کے دن اکیلا نہ باپ ساتھ ہوگا نہ ماں ساتھ ہوگی نہ جورو ساتھ ہوگی نہ بیٹے ساتھ ہوں گے نہ بیٹیاں ساتھ ہوں گی کوئی ساتھ کوئی بھائی ساتھ ہوگا یا عورت ہے تو نہ شوہر ساتھ ہوگا اسے اپنا جواب خود دینا ہے وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى اللَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى اور یہ کہ انسان کے لیے نہیں ہے مگر وہی کچھ جس کے لیے اس نے سعی کی ہے محنت کی ہے کمائی کی ہے تمناؤں سے کچھ نہیں ہوتا ام للانسان ما تمنا شروع میں آیا تھا کیا تمناؤں سے کچھ مل جائے گا کیا انسان کو مل جائے گا جو وہ چاہے گا نہیں اب یہاں اس کا جواب آ گیا اللیس علی الانسان الا ما سعا کسی انسان کو نہیں ملے گا کچھ بھی مگر وہی جس کے لیے اس نے سعی کی محنت کی وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى البتہ جو اس کی سعی ہوگی وہ اسے دکھا دی جائے گی اس کے سامنے آ جائے گی فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ جس نے ذرے کے ہم بدن نیکی کی ہوگی اس کو دیکھ لے گا اور جس نے ذرے کے ہم بدن بدی کی ہوگی وہ دیکھ لے گا ثم يجزاه الجزاء الاوفى ثم يجزاه الجزاء الاوفى پھر اس کو بدلہ دیا جائے گا پورا پورا بدلہ وان الى ربك المنتهى وان الى ربك المنتهى اور یہ کہ بالآخر تو تمہارے رب ہی کی طرف جانا ہے وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى اور یہ کہ وہی تمہارا رب ہے جو ہنساتا بھی ہے رلاتا بھی ہے ایسی حالات جن میں کہ تم خوش رہتے ہو ہنستے ہو وہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں اور ایسے حالات جن میں تمہیں رونا آ جاتا ہے تکلیف ہوتی وہ بھی اللہ کی طرف سے وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا اور یہ کہ وہی ہے جو مارتا بھی ہے اور زندہ بھی رکھتا ہے أَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى اور یہ کہ وہی ہے کہ جس نے بنا دیے ہیں زوجین الذکر والانثى مذکر اور مؤنث مرد اور عورت نر اور مادہ مِن نُطْفَةٍ إِذَا تُمْنَى من نطفتین ایک ہی بوند سے اذا تمنا جبکہ وہ ٹپکائی جاتی ہے وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى اور یہ کیا اسی پر اسی کے ذمہ ہے دوبارہ اٹھانا اس کو نوٹ کیجئے ذمہ داری ہے اس کی عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى اس لیے کہ اگر وہ نہیں اٹھاتا دوبارہ تو نیکوکاروں پر یہ بہت بڑا ظلم ہو جائے گا جنہوں نے یہاں بھی ہاتھ روک کر رکھے اپنے پھونک پھونک کر قدم رکھا چاہے روکھی سوکھی پر گزارا کرنا پڑا کوئی حرام خوری نہیں کی مشقت میں زندگی گزار دی اگر یہ نشأۃ ثانیہ نہیں ہے دوبارہ اٹھنا نہیں ہے انہیں اجر و ثواب نہیں مل رہا تو بہت بڑا ظلم ہے جو ان پر ہو جائے گا ورنہ علیہ النشأۃ الاخرى اس کے ذمے ہے دوبارہ اٹھانا
وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى اور یہ کہ اسی نے دولت دی اسی نے خزانہ دیا لیکن اس کے ایک معنی یہ بھی ہے کہ اسی نے جس کو بھی فقر آتا ہے اسی کی طرف سے آتا ہے اغنا اقنا اقنا چونکہ یہ باب افعال ہے تو اس میں سلب ماخذ کا ایک مفہوم بھی ہوتا ہے وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى وہ ستارہ جس کی کہ عام طور پر پرستش کی جاتی تھی یہ کہ اس کا رب بھی وہی ہے وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادَنِ الْأُولَى وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادَنِ الْأُولَى اور یہ کہ اسی نے ہلاک کیا تھا پہلے عاد کو عاد وہ قوم تھی جو احقاف میں آباد تھی جن کی طرف کے حضرت ہود علیہ السلام مبوس ہوئے تھے لیکن اس کے بعد پھر جو قوم سمود وجود میں آئی چونکہ اسی قوم عاد میں سے جو اہل ایمان تھے اور حضرت ہود علیہ السلام انہوں نے وہاں سے ہجرت کی اور پھر ان کی نسل سے یہ دوسری قوم جو سمود وجود میں آئی تو اسے عاد ثانیہ بھی کہا جاتا ہے کہ پہلے عاد وہ تھے دوسرے یہ عاد ہیں سمود کو بھی عاد ثانیہ کہا جاتا ہے چونکہ یہ انہی کی نسل تھی تو انہو اہلک عاد ابی الاولا اسی نے ہلاک کیا تھا پہلے عاد کو وثمود فما ابقا وثمود فابقا اور عاد ثانیہ یعنی سمود کو بھی تو پھر کسی کو باقی نہ چھوڑا قوم نوح من قبل انہم کانو ہم اظلم واطغا وقوم نوح من قبل اور ہلاک کیا تھا اس نے نوح کی قوم کو اس سے پہلے انہم کانو ہم اظلم واطغا یقیناً وہ تو ان سے بھی بڑھ کر ظالم اور ان سے بھی بڑھ کر سرکش تھے والمؤتفکۃ اہوا اور وہ بستی کہ جسے اس نے پلٹ دیا تھا الٹی ہوئی بستی کو اس نے پٹخ دیا اس سے مراد ہے صدوم اور عمورہ کی بستیاں فغشاها ما غشا اور پھر اس کو ڈھانپ لیا جس چیز نے کہ ڈھانپ لیا جب اس کے اوپر ایک دفعہ تو وہ زلزلہ آیا اور تلپٹ کر دیا اور پھر اس پر کنکروں کی بارش ہوئی تھی فغشاها ما غشا تو وہ کنکروں کی بارش نے پھر ان کو ڈھانپ دیا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَى فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَى تو تم اپنے رب کی کون کون سی قدرتوں کے بارے میں تم اسے جھٹلاو گے یا ان کے بارے میں شک کرو گے هَذَا نَذِيرٌ مِّنَ النُّذُرِ الْأُولَى هَذَا نَذِيرٌ مِّنَ النُّذُرِ الْأُولَى هَذَا یہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی ایک خبردار کرنے والے ہیں جیسے کہ اور بہت سے خبردار کرنے والے پہلے آ چکے ہیں من النذر الاولى پہلے کے نذیر کی جمع نذر ازفت الازفہ آ چکی ہے قریب وہ آنے والی لیس لها من دون اللہ کاشفہ لیس لها من دون اللہ کاشفہ اور نہیں ہے کوئی اس کو کھول دینے والا اللہ کے سوا اس کے یہ بھی معنی ہے کہ جیسے کشتی کا لنگر کہیں ہو تو لنگر کھول کر لنگر اٹھا کر پھر کشتی کو روانہ کیا جاتا ہے تو ایسے ہی وہ قیامت ابھی لنگر انداز ہے لیکن اس کو روانہ کرنا اسے چلانا اللہ ہی کا کام ہے جب وہ چاہے گا اور یہ بھی ہے کہ اس کا علم جو ہے کہ کھول کر دکھا دیا جائے کہ وہ کب آئے گی یہ بھی صرف اللہ کے پاس ہے اس کے سوا کوئی نہیں ہے کہ جو بتا سکے کب آئے گی أَفَمِنْ هَذَا الْحَدِيثِ تَعْجَبُونَ أَفَمِنْ هَذَا الْحَدِيثِ تَعْجَبُونَ تو کیا تم کو اس بات سے تعجب ہو رہا ہے هذا الحدیث اس قرآن ہی کے بارے میں کہا جا رہا ہے وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ اور تم ہنستے ہو اور روتے نہیں ہو وَأَنْتُمْ سَامِدُونَ وَأَنْتُمْ سَامِدُونَ اور تم خوش فیلیاں کر رہے ہو خوش گپیوں میں لگے ہوئے ہو اسجدوا للہ واعبدوا فاسجدوا للہ واعبدوا پس سجدہ کرو اللہ کے لیے اور اسی کی بندگی کرو اسی کی پرستش کرو سجدہ کر لیجئے